दोस्तों, आप सब ने ज़रूर कभी ना कभी ऐसी मूवी या फिर सीरीज़ तो देखी होगी जिसमें हमें सीरियल किलर दिखाए जाते हों जो बड़ी शार्पली एक एक करके लोगों को मारते हों। लेकिन जो सीरियल किलर हमें मूवीज़ में दिखाए जाते हैं उनका करैक्टर हमें बहुत स्मार्ट बनाकर दिखाया जाता है, जो कि पुलिस से भी 2 कदम आगे रहते हैं और लोगों को कत्ल करते ही गायब हो जाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा कोई सीरियल किलर हमारी इस दुनिया में भी मौजूद हो जो कि पुलिस को बताकर लोगों को कत्ल करता हो और फिर भी कभी पुलिस के हाथ ना लगा हो? जी हाँ, हम बात करने लगे हैं 20th सेंचुरी के सबसे बड़े और खौफनाक सीरियल किलर की, जिसे पूरी दुनिया द ज़ोडियक किलर के नाम से जानती है, जिसने पूरे 37 कत्ल किए और वो भी पुलिस को चैलेंजेस दे देकर, और इसके बावजूद ये आज तक नहीं पकड़ा गया। इसके अलावा इसने पुलिस को एक ऐसा लेटर भेजा जिसे पूरे 51 सालों तक कोई भी डिकोड ना कर सका था। आइए जानते हैं कि ये ऐसा कौन सा सीरियल किलर था जिसने पुलिस की नाक में दम कर रखा था। इस केस की शुरुआत होती है 20 दिसंबर 1968 को, जब एक नौजवान कपल गाड़ी में अपनी पहली डेट पर निकला था। उनको प्राइवेसी चाहिए थी, इसलिए उन्होंने कैलिफोर्निया में हरमन लेक की तरफ गाड़ी मोड़ दी। गाड़ी में 16 साल लड़की बेटी लू जैनसन और 17 साल लड़का डेविड बैठे हुए थे। दोनों इस बात से बेखबर थे कि एक अजनबी आदमी गाड़ी में उनका पीछा कर रहा है। अभी वो लेक हरमन के पास रुके ही थे कि पीछे से एक अजनबी गाड़ी आई जिसमें बैठे आदमी ने डेविड और बेटी को गाड़ी से उतरने का कहा। लेकिन जब इन दोनों ने उतरने से मना किया तो उस आदमी ने उन्हें डराने के लिए गाड़ी के पिछले व्हील पर एक फायर कर दिया। डर के मारे डेविड और बेटी फौरन गाड़ी से निकल कर भागे, जिस पर उस शख्स ने डेविड को सर पे 1 और बेटी को उसकी कमर पे 5 गोलियां मारी। इस कत्ल के बाद वो शख्स फौरन वहां से फरार हो गया। यही वो पहला मर्डर था जिसके बाद बदनामे ज़माना सीरियल किलर यानी द ज़ोडियक किलर को ढूंढने की शुरुआत हुई। ज़ोडियक किलर 20वीं सदी के सबसे खतरनाक सीरियल किलर्स में से एक है, जिसने 1960s और 1970s के दरमियान अपने खौफनाक हमलों से पूरे सैन फ्रांसिस्को को डरा रखा था। वो अखबारों और पुलिस वालों को लेटर्स भेजता और बड़े फख्र से अपने जुर्म को कबूल करता और उनको उलझाने के लिए पहेलियां भी भेजता था। अब पहले 2 कत्ल करने के बाद वो पूरे 6 महीनों तक खामोश बैठा रहा, लेकिन फिर 1 जुलाई 1969 को ये अमेरिका में इंडिपेंडेंस डे मनाने का दिन था। इस दिन 18 साल डार्लिन और 16 साल माइकल फायर वर्क का सामान लेने गाड़ी में निकले थे। इसी दौरान उन्होंने नोटिस किया कि कोई अननोन गाड़ी उनका पीछा कर रही है। उन्होंने गाड़ी को धोखा देने के लिए अपनी गाड़ी ब्लू रॉक स्प्रिंग्स पार्क की पार्किंग की तरफ मोड़ दी, लेकिन पीछा करती गाड़ी उनके पीछे पार्किंग में ही आ गई। पहले गाड़ी में बैठे अजनबी आदमी ने अपनी गाड़ी उनके बराबर में लगाई, मगर कुछ सेकंड्स के बाद गाड़ी रिवर्स करके वहां से चला गया। अभी कुछ ही टाइम गुजरा था कि वही आदमी दोबारा वापस आया और इस बार उनकी गाड़ी का रास्ता ब्लॉक करते हुए अपनी गाड़ी उनके पीछे पार्क कर दी। इसके बाद गाड़ी से एक आदमी निकला जिसके हाथ में फ्लैश लाइट थी, जो कि उसने गाड़ी में बैठे माइकल के चेहरे पे मारी। इससे पहले कि डार्लिन और माइकल कुछ पूछने की हिम्मत करते, उस आदमी ने साथ ही उन दोनों पर गोलियां चला दी और फौरन गाड़ी में बैठकर फरार हो गया। डार्लिन तो वहीं मौके पर ही मर गई, लेकिन माइकल जख्मी हालत में जिंदा बच गया था। कुछ देर बाद पास मौजूद 3 बच्चों ने पुलिस को बुला लिया। माइकल ने कातिल का चेहरा देख लिया था, जिसकी मदद से पुलिस ने कातिल का स्केच बनवा लिया। इस वाकये का सबसे हैरानकुन मरहला ये था कि उसी दिन रात 12 बजे के बाद वैल्यू पुलिस डिपार्टमेंट को एक अजनबी शख्स की कॉल आती है, जो कि वो किसी फोन बोथ से कर रहा था, लेकिन उस शख्स ने कुछ बोलने से पहले ही फोन काट दिया। ये ज़ोडियक किलर की जानिब से की जाने वाली पुलिस को सबसे पहली फ़ोन कॉल थी। इस कॉल के तकरीबन 1 महीने के बाद यानी 1 अगस्त 1969 को ज़ोडियक किलर ने 3 अलग अलग न्यूज़पेपर्स को लेटर्स लिखे। इन लेटर्स में उसने लेक हरमन पे होने वाले कत्ल और इंडिपेंडेंस डे पर ब्लू रॉक स्प्रिंग्स पार्क में मरने वाली लड़की के कत्ल की जिम्मेदारी कबूल की। अपनी बात को साबित करने के लिए उसने कुछ ऐसी बातें बताई जो सिर्फ पुलिस को ही पता थी, यानी कौन सी बुलेट फायर की गई और कितनी गोलियां चलाई गई थी। इसके अलावा उसने साथ ये भी बताया कि उन 3 लोगों ने कौन कौन से कपड़े पहन रखे थे। लेटर्स के साथ ज़ोडियक ने एक इनकोडेड मैसेज भी भेजा था। इसके साथ ज़ोडियक ने यह डिमांड की थी कि अगले दिन ये लेटर न्यूज़पेपर में छप जाना चाहिए, वरना वो मजीद खून बहाएगा। ये इनकोडेड मैसेज फौरन इंटेलिजेंस एजेंसीज को भेज दिया गया, लेकिन वो इसे क्रैक ना कर सके। अगले दिन साइफर न्यूज़पेपर में पब्लिश होने के बाद सैन फ्रांसिस्को से ताल्लुक़ रखने वाले एक कपल ने साइफर को उसी दिन क्रैक कर लिया, जिसमें लिखा था कि मैं लोगों को मारना पसंद करता हूं, क्योंकि इंसान इस दुनिया में आबाद सबसे खतरनाक स्पीशी है और ये काम जंगलात में जानवरों को मारने से ज़्यादा बेहतर है।
اس کے علاوہ سائفر میں اس نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ آفٹر لائف میں بلیو کرتا ہے اور جو لوگ وہ مار رہا ہے وہ مرنے کے بعد والی زندگی میں اس کے غلام بنیں گے۔ نیوز پیپر کو لیٹر لکھنے کے بعد 2 مہینے تک خاموشی رہی، لیکن پھر 2 ماہ گزرنے کے بعد یعنی 27 سپٹمبر 1969 کو ایک کالج کپل بیریسا لیک کے کنارے پر سکون سے انجوائے کر رہا تھا۔ کچھ دیر بعد انہوں نے نوٹ کیا کہ ایک انجان آدمی ان کے قریب آ رہا ہے۔ اس آدمی نے بلیک کلر کا ہڈ پہن رکھا تھا جس پہ زوڈیک کا سمبل بنا ہوا تھا۔ کپل کے قریب آتے ہی زوڈیک نے اپنی گن نکالی اور ان دونوں سے پیسے اور گاڑی کی چابیاں مانگی۔ اس وقت لڑکے کے پاس کچھ پیسے تھے جو اس نے گاڑی کی چابیوں کے ساتھ زوڈیک کو دے دیے۔ اتنے میں زوڈیک نے لڑکے کو گاڑی کی چابیاں واپس کیں اور گن کے زور پر دونوں کے ہاتھ باندھ دیے۔ پھر اس نے اپنا چاقو نکالا اور دونوں کی پیٹھ پر کئی وار کیے۔ کچھ دیر بعد یہ سوچتے ہوئے کہ وہ دونوں مر گئے ہیں، زوڈیک وہاں سے واپس گاڑی کی طرف گیا اور کپل کی گاڑی پہ ایک میسج لکھ کر وہاں سے فرار ہو گیا۔ اس میسج میں جگہ کا نام، ڈیٹ، ٹائم اور ہتھیار کا نام لکھا تھا۔ وہیں پاس موجود ایک مچھیرے کو جب کپل زخمی حالت میں ملا تو اس وقت ان دونوں کی سانس چل رہی تھی، لیکن جب ان دونوں کو ہاسپٹل لے کر جایا گیا تو لڑکی نے زخم گہرے ہونے کی وجہ سے دم توڑ دیا، لیکن لڑکا زندہ بچ گیا تھا جس نے واقعے کے بارے میں پولیس کو سب کچھ ڈیٹیل میں بتا دیا۔ اس واقعے کے بعد زوڈیک نے شام 7 بجے کے بعد دوبارہ پولیس کو فون کیا اور قتل کے بارے میں خود پولیس کو سب کچھ بتا دیا۔ اس مرڈر کے بعد پولیس نے زوڈیک کے بارے میں کچھ خاص پوائنٹس بھی نکالے تھے جن کی مدد سے شاید زوڈیک کو ڈھونڈنے میں آسانی ہوتی۔ پولیس کا خیال تھا کہ زوڈیک صرف ینگ کپلز کو ہی رات کے اندھیرے یا پھر شام کے وقت ٹارگٹ کرتا ہے، اور وہ بھی ندی کے کنارے یا پھر کسی ڈیٹنگ پوائنٹ پر۔ لیکن زوڈیک کے اگلے حملے نے پولیس کے تمام ارادوں پہ پانی پھیر دیا۔ پچھلے حملے سے صرف 2 ہفتوں کے بعد یعنی 11 اکتوبر 1969 کو زوڈیک نے باؤل سٹریم نامی ایک ٹیکسی ڈرائیور کو رات 9 بجے کے بعد روکا اور اسے میپل سٹریٹ کی طرف جانے کو کہا۔ جب ڈرائیور اپنی منزل پر پہنچ گیا تو پہلے زوڈیک نے گاڑی رکنے کا انتظار کیا اور پھر ڈرائیور کو شوٹ کر دیا۔ اس کے بعد زوڈیک نے باؤل سٹریم کی شرٹ کا ایک پیس کاٹا اور اپنے ساتھ لے گیا۔ اس مرڈر کے دوران پاس موجود بلڈنگ کے 2nd فلور سے 2 بچے یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے فوراً اسی وقت پولیس کو انفارم کیا، لیکن ان سے غلطی یہ ہوئی کہ انہوں نے زوڈیک کا حلیہ بتاتے وقت اس کا رنگ بلیک بتا دیا۔ اسی واقعے کے دوران اسی ایریا میں ایک پولیس کار پیٹرولیم پر نکلی ہوئی تھی۔ انہوں نے فوراً میپل سٹریٹ کا رخ کیا اور راستے میں ان کا ٹکراؤ زوڈیک سے ہوا۔ اب چونکہ اس وقت پولیس کسی کالے رنگ کے انسان کو ڈھونڈ رہی تھی، اسی وجہ سے ان کا زیادہ شک زوڈیک پر نہیں گیا کیونکہ زوڈیک کا رنگ بلیک نہیں تھا۔ یہاں پر زوڈیک ایک بار پھر پولیس کی آنکھوں کے بالکل سامنے سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ کچھ دنوں کے بعد زوڈیک نے پھر سے نیوز پیپر کو لیٹرز لکھے جس میں اس نے باؤل سٹریم کے قتل کا سارا واقعہ بتا دیا اور ساتھ میں ثبوت کے لیے باؤل سٹریم کی شرٹ کا پیس بھی بھیج دیا۔ اس کے علاوہ اس بار اس نے لیٹرز میں اسکول بس پہ حملہ کرنے کی دھمکی دی۔ زوڈیک کی اس دھمکی سے پورے ایریا میں خوف چھا گیا اور پولیس نے اگلے کئی ہفتوں تک ساری اسکول بسز کا پیچھا کرنا شروع کر دیا، لیکن اسکول بس پہ کبھی حملہ نہیں ہوا۔ جن بچوں نے زوڈیک کو دیکھا تھا ان کی مدد سے زوڈیک کا ایک نیا اسکیچ تیار کیا گیا جو کہ تمام ٹیکسی ڈرائیورز میں پھیلا دیا گیا۔ اس بار زوڈیک ایک نئے طریقے سے میدان میں اترا۔ ٹیکسی ڈرائیور کو مارنے کے ٹھیک 10 دنوں کے بعد یعنی 22 اکتوبر 1969 کو زوڈیک نے آکلینڈ پولیس ڈپارٹمنٹ میں فون کیا اور کہا کہ وہ میلون بیلی جو کہ اس وقت ایک جانے مانے وکیل تھے ان سے ٹی وی شو میں بات کرنا چاہتا ہے۔ یہ چینل 7 کا ٹاک شو تھا جو اس دن وقت سے پہلے ہی شروع ہو گیا تھا۔ کچھ دیر ویٹ کرنے کے بعد زوڈیک نے کال کی لیکن فوراً کاٹ دی۔ جب اگلی بار اس نے فون کیا تو یہ کال زیادہ ٹائم تک چلی۔ اس کال میں زوڈیک نے اپنا نام سیم بتایا۔ پورے شو کے دوران اس نے ٹوٹل 35 بار کال کی، جن میں سے صرف 2 ہی آن ایئر ہوئیں۔ کالز کے دوران وکیل نے کچھ سوالات کیے جس پر سیم نے الٹے سیدھے جواب دیے۔ بعد میں معلوم پڑا کہ یہ کال زوڈیک نے کی ہی نہیں تھی کیونکہ جن لوگوں نے زوڈیک کی اصل آواز سن رکھی تھی ان سب نے کہا کہ یہ زوڈیک کی آواز نہیں ہے۔ انویسٹیگیشن سے معلوم پڑا کہ یہ کسی مینٹل ہاسپٹل میں موجود کسی مینٹل پیشنٹ نے کال کی تھی۔ ٹی وی شو ڈرامہ کے چند ہفتوں کے بعد نیوز پیپر کو زوڈیک کی طرف سے 2 اور لیٹرز ریسیو ہوئے اور ان لیٹرز کے درمیان میں ایک انکوڈڈ سائفر بھی موجود تھا جو کہ وہ نیوز پیپر میں دوبارہ پبلش کروانا چاہتا تھا۔ پہلا سائفر جو کہ ایک ہی دن میں کریک کر لیا گیا تھا، اس بار والا کافی زیادہ مشکل تھا جو اگلے 51 سالوں تک کوئی بھی ڈیکوڈ نہ کر سکا تھا۔ آج سے چند سال پہلے یعنی 2020 میں 3 کوڈ بریکرز نے کمپیوٹر سافٹ ویئر کی مدد سے اس سائفر کو ڈیکوڈ کیا۔ اس سائفر میں زوڈیک نے اپنے بارے میں تو کچھ نہیں بتایا
اور نہ ہی کوئی اور امپورٹنٹ کلو دیا، بلکہ یہ ضرور بتایا کہ ٹی وی شو میں کال کرنے والا کالر میں نہیں تھا، جبکہ سائفر کے ساتھ جو لیٹر اس نے نیوز پیپر ایڈیٹر کے نام لکھے تھے اس میں پولیس کو آخر کار ایک کلو مل ہی گیا، کیونکہ اس بار زوڈیک نے پولیس کو دھمکی دی تھی کہ اس نے بم بنا لیا ہے جو کہ اس نے بیسمنٹ میں رکھا ہوا ہے۔ کئی پیجز پر لکھے ہوئے اس لیٹر میں صرف یہی ایک کام کی بات تھی۔ اگر وہ واقعی ہی سچ بول رہا تھا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ زوڈیک کسی اپارٹمنٹ میں نہیں رہتا بلکہ کسی گھر میں رہتا ہے جہاں بیسمنٹ ہو سکتی ہے، اور اس وقت بیسمنٹس بے ایریا میں اتنی زیادہ کامن نہیں تھی، یعنی زوڈیک بے ایریا میں نہیں رہتا۔ ان لیٹرز کے 5 مہینے کے بعد یعنی 22 مارچ 1970 کو زوڈیک نے ہائی وے 132 پر کیتھلین جونز نامی خاتون کو کڈنیپ کرنے کی کوشش کی تھی، جو کہ خوش قسمتی سے اپنی جان چھڑا کر بھاگنے میں کامیاب ہو گئی۔ جب پولیس نے کیتھلین کو زوڈیک کا سکیچ دکھایا تو انہوں نے فوراً پہچان لیا۔ اگلے 4 سالوں تک زوڈیک کئی لیٹرز اور سائفرز بھیجتا رہا، جن میں سے کئی لیٹرز میں وہ مرڈرز کی ڈیٹیلز بتاتا تو کسی میں مووی کے ریویو لکھ دیتا تھا۔ ایک لیٹر میں اس نے بوم کی لوکیشن بھی بتائی، لیکن اس لوکیشن پر پولیس کو کوئی بوم نہیں ملا اور نہ ہی وہاں کوئی دھماکہ ہوا۔ اس کا سب سے آخری لیٹر 30 جنوری 1974 کو ریسیو ہوا، جس میں اس نے اپنے مرڈر کا سکور کچھ اس طرح سے لکھا ہوا تھا: می 37 SFPD 0، یعنی میں نے 37 مرڈر کیے ہیں، جبکہ سین فرانسسکو پولیس ڈپارٹمنٹ کا سکور 0 ہے۔